अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ महविश तबस्सुम और एक बार फिर से तकरीरी मुकाबले के साथ आपके साथ मौजूद हूँ। और नाज़रीन, जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं, हमारा ये जो क्वार्टर फाइनल राउंड जैसे जैसे आगे जा रहा है, वैसे वैसे कंपटीशन बड़ा टफ होता जा रहा है, क्योंकि 3 अच्छे डिबेटर्स में से किसी एक डिबेटर को हमें आगे लेके जाना होता है, जो कि सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करता है। तो टफ भी होता जा रहा है, इंटरेस्टिंग भी होता जा रहा है, मज़ा आ रहा है तकारीर सुन के, क्योंकि सारी तकारीर बहुत अच्छी होती हैं। अल्लामा इकबाल का एक शेर है, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो इस शेर का पहला मिसरा है, यानी अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। मुदस्सिर, सुमैया, कैसा लग रहा है आज का टॉपिक? मुश्किल है, आसान है, कैसा है? वालेकुम अस्सलाम। अच्छा है, पॉजिटिव टॉपिक है, तो आज देखते हैं। चलें जी, आज के हमारे जो पहले डिबेटर हैं उनको मैं डाइस पे बुलाना चाहूँगी। अबूज़र फ़ारूकी हैं आज के हमारे कंपटीशन के फर्स्ट डिबेटर। अबूज़र, आपको रूल्स पता है, 2.5 मिनट का टाइम होगा आपके पास। 2 मिनट पे पहला बज़र, 2.5 मिनट पे दूसरा बज़र। दूसरे बज़र पर आपको तकरीर ख़त्म करनी है। ठीक है, करें स्टार्ट जी। कौम की तकदीर अफराद की तकदीरों का मुरक्कब होती है सदर आली वकार, लिहाजा ये तकदीर किसी एक फ़र्द के हाथ में नहीं बल्कि अफराद के हाथों में होती है। इसीलिए दुनिया की अजीम तरीन शख्सियत दानाए सुबुल ख़त्मुर रसुल मौलाए कुल को भी तरवीज इस्लाम के लिए सहाबा इकराम की ज़रूरत पड़ती है। यही वजह है कि मैदान करबला में अफराद नवासाए रसूल की मुखालफत करके अपनी तकदीर अपने हाथों से तबाह करते हैं कि जब पोप ग्रेगोरी दहम अपने मज़हब के पैरोकारों को दीनों दुनिया साथ चलाने का हुक्म देता है तो अफराद उसकी मुखालफत करके अपनी तकदीर का बेड़ा अपने हाथों गर्क करते हुए अपने माशरती निज़ाम को तबाह बर्बाद कर देते हैं कि जब कोई सऊदी शहज़ादा अहले अरब को अपना तेल अमेरिका से बचाने की तलकीन करता है तो अफराद उसकी मुखालफत करके अपनी तकदीर का बेड़ा अपने हाथों गर्क करते हुए मुआशी तौर पर अमेरिका के हाथों मफलूज हो जाते हैं। अफराद कौमों की तकदीरों को सिर्फ तबाह नहीं करते, संवारते भी हैं सदर आली वकार, कि जब कोई शेख अब्दुल्ला दुश्मन मुल्क से अपनी कौम का सौदा करे तो अफराद उनके सामने सीसा पिलाई दीवार बनकर आज़ादी के लिए कौमी मुज़ाहमत जारी रखते हैं और तकदीर में मुहाफ़िज़ीन तशख़्ख़ुस कश्मीर कहलाते हैं कि जब कोई आमिर सियासी नुमाइंदों को अमरीत पर राज़ी रहने के लिए वजारतों की पेशकश करे और अफराद उसकी मुखालफत करके उसे ठुकरा दें तो वो तकदीर में मुहाफ़िज़ीन जमहूरियत कहलाते हैं कि जब कोई फ़र्द किसी कलीदी ओहदे पर किसी गैर मुस्लिम को फायज करे और अफराद उसकी मुखालफत करके उसे बरतरफ कर दें तो वो तकदीर में मुहाफ़िज़ीन ख़त्म नबुव्वत कहलाते हैं कि अरे मशरूत नहीं फ़र्द की जुर्रत से ये शमशीर, हावी नहीं इंसानों पे एक फ़र्द की तदबीर, तारीख़ के औराक़ पे कंधा है ये ताबीर, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। बहुत शुक्रिया, बहुत ज़बरदस्त। अनसब कुरैशी हैं आज के हमारे अगले मुकर्रर। जी अनसब, स्टार्ट करें जी। लौहे महफूज पर लिखी जाने वाली अक़वाम की तकदीर कुर्राए अर्ज़ पे अफराद के हाथों नमू पाती है सदर आली वकार। माजी पर पड़े पर्दे हटाइए और देखिए, अफ्रीका का एक सियाह फाम फ़र्द अपनी कौम को गोरे ज़ालिमों के जुल्म से बचाने के लिए नबर्द आज़मा है। वो सियाह फाम शख्स एक तहरीक की सूरत में अपनी कौम की तकदीर बदलने का आज़म लिए हक़ व सच की तलाश में निकलता है तो उस पर मज़ालिम ढाए जाते हैं, कभी सिविल नाफरमानी तो कभी बगावत के इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, और हद तो ये है कि उसे 27 सालों के लिए कैद खाने में डाल दिया जाता है, मगर वही कैद खाने उन गोरे ज़ालिमों के लिए मुर्दा खाने साबित होते हैं कि जब नस्ल परस्ती की हवस को मिटाने वाला वो सियाह फाम फ़र्द अफ्रीकी कौम का लीडर नेल्सन मंडेला बन जाता है और फिर दुनिया देखती है कि सियाह फाम कौम से कोई अमरीकी सदर बराक ओबामा तो कोई बॉक्सिंग का बादशाह मोहम्मद अली जन्म लेता है
اور دنیا کو بتا دیتا ہے کہ فقط پہرا نہیں دینا، ہمیں تاریک گلیوں میں ہمیں سوئے ہوئے لوگوں کی قسمت کو جگانا ہے۔ ہمارے جنگجو جذبے کبھی ٹھنڈے نہیں پڑتے کہ ہم نے فاختاؤں کو عقابوں سے لڑانا ہے، کہ ہم نے فاختاؤں کو عقابوں سے لڑانا ہے۔ ہر فرد اگر ملت کا درخشاں ستارہ بن جائے تو قوم کی تقدیر بدل جاتی ہے صدر اعلی وقار۔ اور دیکھیے پاکستانی قوم کی تقدیر بدلی کہ جب لاکھوں لوگوں نے اپنے لہو کا ایک ایک قطرہ اس دھرتی پر نچھاور کیا تو ہم آزاد قوم بنے۔ دیکھیے جاپانی قوم کی تقدیر بدلی جب ایٹمی دھماکوں کے بعد اس قوم نے صنعت کاری میں اپنا لوہا منوایا تو وہ دنیا کی 11ویں کامیاب ترین قوم بنی۔ دیکھیے ترک قوم کی تقدیر بدلی کہ جب ترکوں نے سال 2017 میں فوجی نظام کو ٹھکرا کر طیب اردوغان کو سلیکٹ کیا اور طیب اردوغان نے ترکی کو آسمان پر چمکتا ہوا ستارہ بنایا، تو پھر انہوں نے دنیا کو بتا دیا کہ بھلے تعداد میں کم ہے مگر مقتل میں آئیں گے۔ بغاوت کرنے والوں کو کسی کا ڈر نہیں ہوگا، ہمیں انسان کی انسانیت کا باب لکھنا ہے۔ ہمارا خون بولے گا اگرچہ سر نہیں ہوگا، ہمارا خون بولے گا اگرچہ سر نہیں ہوگا۔ کافی ریلیونٹ تقریر تھی، اور اسپیشلی انہوں نے جو رجب طیب اردوان کا حوالہ دیا وہ کافی زیادہ ریلیونٹ تھا آج کے ٹاپک سے۔ خیر، اپنے نیکسٹ ڈیبیٹر کو بلانا چاہوں گی، خواجہ سعد محمد ہیں آج کے ہمارے اگلے مقرر۔ وعلیکم السلام، چلیں ریڈی ہیں آپ؟ اجازت ہے؟ جی۔ غلامی کی شب تاریک جب اپنی بساط لپیٹتی ہے صدر اعلی وقار، تو ہزاروں ستاروں کا خون وقت کے مشرق کو لازوال بنا دیتا ہے۔ جب وادی مشرق سے خون کی ندیاں بہہ جاتی ہیں تو دوسری جانب چاند بیچارہ آخری ہچکی لیتا ہے اور کسی بیوہ کی آنکھ کا آنسو بن کر ہوش میں آتا ہے۔ نجوموں کہکشاں کے ہزاروں موتی سحر کے لیے دعائیں مانگتے مانگتے کسی محبوب کبریا کی حشمت سازی کی بھیٹ چڑھ جاتے ہیں، تب جا کر پاکستان کی داستانی آزادی اس دنیا کے نقشے پر قائم ہوتی ہے صدر اعلی وقار۔ یہ داستانی آزادی ایک فرد کی مدد سے نہیں بلکہ لاکھوں فرزندان توحید کی قربانی و ایثار سے حاصل ہوئی۔ کہ کوئی بھی خاندان ہو یا ریاست، ان کا حقیقی وجود فقط اتفاق و اتحاد سے ہی عبادت رہا ہے۔ جب ہی ان افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر آتی ہے تو یہ افراد موسیٰ بن نصیر بنتے ہیں اور افریقہ کے تپتے صحراؤں میں اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ جب ان افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر آتی ہے تو یہ ترک قوم کی نمائندگی کرتے ہیں اور جمہوری دفاع کے لیے فوج کے بھی مد مقابل ہوتے ہیں۔ جب ان افراد کے ہاتھ میں اقوام کی تقدیر آئے تو یہ خالد بن ولید بنتے ہیں، اور جب انہی افراد کے ہاتھ میں اقوام کی تقدیر آئے تو یہ صلاح الدین ایوبی بن کر اتحاد و اتفاق کی اعلیٰ مثال کام کرتے ہیں۔ اور جب انہی افراد کے ہاتھ میں اقوام کی تقدیر آئے تو یہ محمد بن قاسم بنتے ہیں اور راجہ داہر کو عبرت کا نشانہ بناتے ہیں اور یہ صدا بلند کرتے ہیں، بھلے تعداد میں کم ہیں مگر مقتل میں آئیں گے۔ بغاوت کرنے والوں کو کسی کا ڈر نہیں ہوگا، ہمیں انسان کی انسانیت کا باب لکھنا ہے۔ ہمارا خون بولے گا اگرچہ سر نہیں ہوگا، مورخ پھر نئی تاریخ کا عنوان لکھے گا، ہمیں عنوان بنائے گا، ہمارا نام لکھے گا، زبردست، ہمیں عنوان بنائے گا۔ ویری نائس۔ چلیں آپ یہیں آ جائیں، باقی کے دونوں ڈیبیٹرز بھی آ جائیں۔ ججز، ایک شعر میں بھی آپ لوگوں کو سنا دوں؟ غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ کیا بات ہے جی، کیا کامنٹس ہیں؟ اوور آل جو ہمارے پاس ریزلٹس میں ہیں، آج تو تینوں کی تقاریر اچھی تھی، تو کچھ گیس اب ایسا ہی ہوگا، کم مارجن سے ہی کم ہمارے لیے مارجن سے مشکل ہے۔ ہوگا، لیکن کم مارجن کے بعد مارکس کے حساب سے دیکھیں۔ ہاں، مارکس میں ہماری جو فاضل جج ہیں ان کے تو 2 لوگ برابر ہو گئے ہیں۔ ہاں، کچھ اس طرح کا ہوا ہے، باقی آپ کی کچھ برابر ہو گئے ہیں، لیکن میرے پاس تھوڑی سی کلیئرٹی کے بعد، کیونکہ میرے پاس فرسٹ سیکنڈ تھرڈ میں ہیں، تو آج کے تھرڈ جو ہیں وہ خواجہ سعد ہیں
سیکنڈ پوزیشن پر ابو ذر فاروقی ہیں اور پہلی پوزیشن جو ہے وہ آج انصب نے حاصل کی ہے. لیکن انصب مجھے جاتے جاتے بتا دیں آپ الف سے لکھتے ہیں عین سے لکھتے ہیں؟ نام الف سے لکھ. ہاں ٹھیک ہے, ہم نے الف سے ہی لکھا. صحیح ٹھیک. تو آج کا مقابلہ بہت مطلب ان کے پاس ابو ذر اور دونوں وہ برابر تھے, میرے پاس وہاں ایک فرق تھا جس کی وجہ سے, لیکن تقاریر سب کی اچھی تھی, تینوں کی اچھی تھی نا. بس جہاں آ کر آپ کو فرق پڑا ہے وہ آپ کے ہلکا پھلکا بھولنے میں. تینوں نے تین الگ الگ تقاریر کی لیکن تینوں کی بہت لیکن یہاں تک پہنچنا, کوارٹر فائنل تک آنا, یہی بہت بڑی بات تھی. تو آپ دونوں کے ساتھ جائیں گے اڈور کے گفٹ ہیمپرز اور انصب آپ جائیں گے ہمارے نیکسٹ راؤنڈ میں. بہت مبارک ہو آپ کو. اور ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ڈیبیٹ کمپٹیشن. کوئز کمپٹیشن کی جانب بڑھنا ہے لیکن اس سے پہلے ایک نظر ڈالتے ہیں مین سیٹ پر. اے نور خدا نور بصیرت کی طلب ہے, رمضان کا صدقہ تیری رحمت کی طلب ہے. مخفی ہیں اسی ماہ میں رحمت کے قرینے, گرداب سے نکلے ہوئے بخشش کے سفیر. گویا ہے تیرے عشق میں ہم سب برابر, مجلس کو تو گلدستہ فردوس بنا دے. رندوں کو ثنائے شہ لولاک پلا دے, تو شم قلم کو ید بیضائی عطا کر. بچوں کو تو افطار میں تسلیم عطا کر. رمضان مبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول, صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. رمضان میں بول